नाज़िरा, तजवीद, तर्जुमा, तफसीर, हिफ्स, हर तरह की क्लासेस और घर के तमाम अफराद के लिए, बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द, औरतें, सब के लिए इस्लामियात लाज़मी, इख्तियारी, तर्जुमतुल कुरान, मैट्रिक, FA, BA, BS, ग्रामर, अरेबिक। आप क्यों फ़ायदा नहीं उठा रहे? आप फ़ौरन हमसे रब्ता करें और फ़ायदा उठाएं और दूसरों को भी बताएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुन नजमी मक्किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन्नजमि इज़ा हवा मा ضل साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा। वन्नजमी, कसम है सितारे की, इज़ा जब, हवा वो गिरे, माँ नहीं, ज़ल्ला रा भूला, साहिबुकुम साथी तुम्हारा, वमा और ना ही, गवा वो बहका, वमा और नहीं, यंतिकु वो बोलता, अनिल हवा ख्वाहिश नफ्स से। अन्नजम मक्की सूरत है, 3 रुकू हैं, 62 आयात हैं। कुरान की तरतीब में इसका 53 नंबर है और नज़ूल के एतबार से 23 नंबर है। कसम इस सितारे की जब वो गिरे कि तुम्हारा साथी यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो राह भूले हुए हैं और ना ही गलत रास्ते पर चले हैं और ना ही वो अपनी ख्वाहिश से बोलते हैं। वन्नजमी इज़ा हवा, अन्नजम सितारा, अलिफ लाम तारीफ़ के लिए हो तो मुराद सुरैया है, क्योंकि अरब के यहाँ अन्नजम बोलकर सुरैया मुराद लेना मारूफ़ है। और अगर अलिफ लाम जिन्स के लिए हो तो सितारों की जिन्स मुराद है, खा कोई हो, और यहाँ जिन्स मुराद लेना ज़्यादा मुनासिब है मुफस्सिरीन के नज़दीक। हवा याहवी हुविया मानी गिरना, गुरूब होना, चढ़ना, तुलू होना भी मानी लिया जाता है और फिर मोहब्बत करना भी। कुरान मजीद की अपने कसमें और जवाब कसम की शहादत के तौर पर लाई जाती है। कसम और जवाब कसम में मानवी तौर पर मुनासिबत होती है। वन्नजमी इज़ा हवा, इसमें जो कसम है मा ज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा दावे की शहादत के तौर पर लाई गई और दोनों में मानवी मुनासिबत है। मुफस्सिरीन ने इस मुनासिबत की तकरीर कई तरह से फरमाई। इनमें सबसे वाज़ेह 2 तकरीरें हैं जो यहाँ दर्ज की जा रही हैं, हम गौर से सुनेंगे और पढ़ेंगे और देखेंगे। एक ये कि अन्नजम से मुराद आम सितारे हैं। जिस तरह तमाम सितारे अपने अपने मद्दार में चलते हैं, अपनी मुकर्रर जगह से तुलू होते और मुकर्रर जगह पे गुरूब होते हैं, बिल्कुल इसी तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह ताला के बताए हुए सिराते मुस्तकीम पर चल रहे हैं। उससे ज़रा बराबर भी इधर उधर नहीं होते, यहाँ तक कि वही इलाही के बग़ैर बोलते भी नहीं। और सितारों के अहवाल में से गुरूब का वक्त ख़ास तौर पर ज़िक्र करने की मुनासबत ये मालूम होती है कि ये अज़ीम मखलूक मुकम्मल तौर पर अल्लाह ताला के हुक्म की पाबंद है। अपनी तमाम तर वुसअत, रोशनी और चमक के बावजूद इसकी मजाल नहीं कि गुरूब होने और डूबने से इनकार कर सके। इसी तरह इस तकरीर की मज़ीद तफसील सूरत अत-तकवीर की आयत 15 से 19 तक है। फ़ला उक़सिमु बिल खुन्नस इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम। फिर दूसरी तकरीर ये है कि सितारों से मुराद शहाब साकिब, मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भेजी जाने वाली वही की हिफाजत का ऐसा ज़बरदस्त इंतज़ाम कर रखा
ہے کہ اگر کوئی شیطان آسمان کے نیچے جا کر اسے سننے کی کوشش کرتا ہے تو اس پر ہر طرف سے شہاب ثاقب پھینکے جاتے ہیں جو اسے جلا کر راکھ بنا دیتے ہیں۔ الصافات 6-10، سورۃ جن 8-9۔ حفاظت کا یہ زبردست انتظام شاہد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے سیدھے راستے پر قائم ہیں اور ان پر نازل ہونے والی وحی الہی میں کسی قسم کی مداخلت یا کمی بیشی کا قطعاً کوئی امکان نہیں۔ یہی بات سورۃ واقعہ کی آیت نمبر 75 فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ۔ پھر مَضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَىٰ۔ ضلالت راہ بھولنے سے مراد یہ ہے کہ کوئی شخص لا علمی کی وجہ سے غلط راستے پر چل پڑے یا اسے سیدھا سمجھ لے، اور پھر کوئی شخص جان بوجھ کر سیدھے راستے سے ہٹ جائے۔ اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھا کر فرمایا کہ تمہارا ساتھی نہ تو لا علمی میں غلط راستے پر چل رہا ہے اور نہ ہی جان بوجھ کر سیدھے راستے سے ہٹا ہوا ہے۔ اتنی تاکید کے ساتھ نفی اس لیے فرمائی کہ مشرکین آپ کے متعلق یہ بات کہتے تھے، صاحبکم، تمہارا ساتھی کہہ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدق اور امانت کی صفات کی طرف توجہ دلائی جو کفار کے ہاں بھی مسلم تھی کہ نبوت سے پہلے 40 سال اس نے تمہارے ساتھ اور تمہارے درمیان گزارے، اس کے شب و روز کے معمولات اور اخلاق و عادات تمہارے سامنے ہیں۔ جس شخص نے کبھی کسی آدمی پر جھوٹ نہیں بولا وہ اللہ تعالیٰ پر جھوٹ کیسے باندھ سکتا ہے؟ وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ۔ بھولنے یا جان بوجھ کر غلط راستے پر چلنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آدمی صحیح راستہ بتانے والے کی بجائے اپنے گمان یا خواہش نفس پر چل پڑتا ہے۔ مشرکین اور تمام گمراہ لوگوں کی گمراہی کا اصل سبب یہی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے کی بجائے گمان اور اپنی خواہش نفس پر چلتے ہیں۔ فرمایا إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَمَا تَهْوَى الْأَنفُسُ وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّن رَّبِّهِمُ الْهُدَىٰ۔ یہ لوگ صرف گمان کے اور ان چیزوں کے پیچھے چل رہے ہیں جو ان کے دل چاہتے ہیں، اور بلا شبہ یقیناً ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے ہدایت آ چکی۔ ہمارا رسول ضلالت اور غوایت سے اس لیے محفوظ ہے کہ وہ صرف ہمارے بتائے ہوئے راستے پر چلتا ہے، اپنی خواہش اور مرضی سے کوئی کام نہیں کرتا، یہاں تک کہ اپنی خواہش سے بولتا بھی نہیں۔ ہم عام انسانوں کی کمزوری کہ جب بات کرنی ہو تو جو مرضی کی بات ہوتی ہے وہی کرتے ہیں، جو پسند کی بات ہوتی ہے وہی کرتے ہیں اور وہی سنتے بھی ہیں، اسی پہ فوکس کرتے ہیں۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر حال میں، غصے میں، غم میں، خوشی میں حق بات بولتے ہیں، اور قرآن اس پر گواہی دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارکہ سے ہمیشہ حق ہی نکلتا تھا۔ یاد رکھیے کبھی کچھ باطل نہیں نکلا۔ عبداللہ بن عمرو العاص کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ سے جو باتیں سن لیتا ہوں کیا میں ان کو لکھ لیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جی ہاں۔ میں نے پوچھا، رضامندی اور ناراضگی دونوں حالتوں میں؟ جب آپ خوش ہوں یا ناخوش ہوں، ہر حال میں آپ کے منہ سے، آپ کی زبان مبارک سے نکلی ہوئی بات؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، کیونکہ میرے لیے جائز نہیں کہ میں اس حالت میں بھی حق کے سوا کچھ کہوں۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنا حق بولا ہے تو پھر ہمیں آپ کی سنت کی پیروی کرنے میں بھلا کیا مشکل ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں ہمیشہ حق بات ہی کہتا ہوں۔ کسی صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ تو ہمارے ہنسی مذاق بھی ہمارے ساتھ کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں ہنسی مذاق میں بھی حق بات کہتا ہوں۔ کوئی بھی کیفیت ہو، کوئی بھی موقع ہو، ہمیشہ حق ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلتا ہے۔ بے شک
بسم اللہ الرحمن الرحیم والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى